अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हमारे मेहमान के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान अली हसन साबरी। और आज के हमारे प्रोग्राम का जो हिस्सा है, हमारे मेहमान सियासी और समाजी शख्सियत सदर बार तानलेवाला मार सखावत फतेहाना साहब, इनसे तानलेवाला की मजबूरी सूरत हाल के हवाले से जो रिसेंटली गढ़ फतेह शाह को म्यूनसिपल कमेटी का दर्जा मिला या टाउन कमेटी का, उस बारे में इनसे जानने की कोशिश करेंगे। और बार में आने वाले साइलिन के लिए इनका एजेंडा क्या था जब ये सदारत का इलेक्शन लड़े थे, तो अब तक इन्होंने क्या क्या किया है बार में, तो इनसे जानने की कोशिश करते हैं। जी वाह साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बात करता हूँ बार के हवाले से कि जब मैं प्रेसिडेंट का इलेक्शन लड़ा था तो जो मैंने वादे किए थे अपने वकला भाइयों के साथ, वो मैं वादे पूरे करने में इंशाअल्लाह 70-80% कामयाब हो चुका हूँ। मैंने वकला के लिए तकरीबन 100 वकला के लिए जो चैम्बर्स है, वकला चैम्बर लेस थे, वो मंजूर करवा चुका हूँ, जो मैं इंशाअल्लाह नेक्स्ट मंथ में उनमें डिस्ट्रीब्यूट करने वाला हूँ। उसके बाद साइलिन के लिए और वकला के लिए ये जो हमारी बार की सड़कें थी वो टूट फूट का शिकार थी, वो हमने अपनी मतलब आपके तहत अपने बार के फंड से किसी भी इदारे से या गवर्नमेंट से नहीं लिए, बल्कि हमने अपने बार के फंड से तकरीबन 10.5 लाख की ग्रांट से सड़कें जो है वो तैयार करवा दी हैं। इसके अलावा बार में टफ टायर्स और सोलिंग उसका भी क्या मामला में ले आए हैं। और साइलिन के लिए और वकला के लिए और जो डॉक्टरों के अमला है उसके लिए हम यहाँ डिस्पेंसरी का क्या मामला में ला चुके हैं। डिस्पेंसरी यहाँ पे वर्कआउट कर रही है, काम कर रही है, जिसमें अभी भी डॉक्टर बैठता है और बाकी तमाम मामला है जो वकला को साइलिन को एमरजेंसी की सूरत में तभी इमदाद वो देता है। इसके अलावा वकला के लिए हमने यहाँ पे ये लाइब्रेरी का जो वो क्या मामला में लाया है। इसके साथ हम यहाँ पे जो पुलिस से लोग मुतासर होते हैं और पुलिस के खिलाफ कानूनी चाराजोई करना चाहते होते हैं, तो पुलिस उनको इंटरटेन नहीं करती, जबकि कोर्ट्स में ये पाबंद किया गया है कि कोर्ट में जहाँ पहले पुलिस के पास एप्लीकेशन दे के उसकी रसीद लानी होती है, तो पुलिस इंटरटेन नहीं करती थी। वो मैंने सेशन जज से मिलकर जहाँ पे उसका एक सेल कैम्प करवा दिया है, जो पुलिस के साथ पुलिस के खिलाफ कंप्लेंट होगी उसमें यहाँ पर जाकर वो इंटरटेन करके जहाँ प्रतिशत करके पुलिस के खिलाफ कार्रवाई कर सकते हैं। इसके अलावा वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट है जो हमारा, वो हम इंशाल्लाह वो उसका वर्क ऑर्डर हो चुका है, उसका एस्टिमेट हो चुका है, वो भी इसी सितंबर के एंड में इंशाल्लाह वो भी चालू हो जाएगा। इसके अलावा बार के हवाले से बार का जो फर्नीचर है, बार रूम है, वो हमने सेटअप किया है। तो ये था हमारा जो हमने इस साल एक महदूद मुद्दत के लिए जो बार और साइलिन के लिए वकला के लिए जहाँ किया। बिलाशुबा आप बार के हवाले से आपकी खिदमत जो है मुकाबले तहसीन है, बहुत अच्छे काम किए हैं आपने, किसी इदारे से फ़ंड नहीं लिए, अपने ही बार के फ़ंड जो हैं वो आप इस्तेमाल कर चुके हैं। वो यकीनन माजी में हमने ऐसा कुछ नहीं देखा, बार में ठीक है होते थे काम, लेकिन इस हद तक नहीं होते थे कि जो अब हमें देखने को मिल रहे हैं। सड़कें बन रही हैं, सोलंग हैं, दूसरा वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का आपने बताया, पुलिस के खिलाफ सेल का आपने बताया, डिस्पेंसरी का बताया, ये काम यकीनन काबिल इस्ताइश है। आजकल जो बात चल रही है सोशल मीडिया पे, लोग मुबारकबादें एक दूसरे को दे रहे हैं कि गढ़ फतेह शाह को, क्योंकि आप भी वहाँ के रैशी हैं, गढ़ फतेह शाह को टाउन कमेटी कह रहे हैं या म्यूनसिपल कमेटी का दर्जा मिला है, तो उसमें आपका कितना किरदार है? उसमें चूँकि मैं गढ़ यूनियन कौंसिल का साबका चेयरमैन भी हूँ, वहाँ से मुंतखब हुआ था, तो मुझे वो मेरा जो कौंसिल है मुझे अपने घर की तरफ प्यारी है। वो जब ये हुकूमत की एक पॉलिसी आई थी कि तहसील ताजनावाला में एक और म्यूनसिपल कमेटी या टाउन कमेटी अमल में लाई जाए, तो उसमें जो सियासी अकाबरीन थे उन्होंने कोशिश की, कोई कोशिश कर रहा था खिजवानी के लिए, कोई रमेश शाह के लिए, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन मैं सिंगल बंदा था जो मैं गढ़ के लिए कोशिश कर रहा था, और हर हवाले से जो मेरा इलाका गढ़ था वो सूटेबल भी था, जो रिक्वायरमेंट्स थी गवर्नमेंट की उस पर भी पूरा उतरता था। तो मैंने जो इंतज़ामिया थी
جو وہ یہ بنا رہے تھے، میں نے ان کو ریکویسٹ کی اور کوشش کی، بلکہ میں ان کے اوپر بیٹھ گیا کہ یہ میرا حق بنتا ہے، تو آپ میرے علاقے کو وہ اس ساری لوازمات پر پورا بھی اترتا ہے۔ تو میں نے دن رات کوشش کر کے جو ہے وہ منظور کروا لی ہے، یہاں سے وہ ریکمینڈ ہو کے فارورڈ ہو کر چلی گئی ڈی سی صاحب کے پاس، تو انشاءاللہ وہ عمل میں آ جائے گی، جس سے جو میرا علاقہ ہے اور اس کے خاص گرد و نواح کے جو یونٹ کونسلرز ہیں، باقی دیہات ہیں، اس میں بھی بہتری آئے گی، ترقی کا عمل آئے گا۔ یہ جو میونسپل کمیٹی بنے گی، اس سے جو میرا علاقہ ہے وہ ڈیولپڈ ہوگا، وہاں کے جو زمین کے ریٹس ہیں وہ ڈیولپ ہوں گے، وہاں میونسپل عملہ بیٹھے گا، جو میرا وہ ڈسپینسری ہے وہ اپ گریڈ ہوگی، وہاں پارکس بنیں گے، وہاں جو ہے ناظرہ کا آفس بنے گا۔ ایک بات اور میں کرتا چلوں، پچھلے دنوں ایک گورنمنٹ کی پالیسی آئی تھی کہ قانونی لیول پہ جو ہے وہ جو کمپیوٹرس ہے، کمپیوٹر ریکارڈ سینٹر وہ بنایا جائے، تو اس پر بھی کچھ لوگوں نے کوشش کی کہ کجواری میں، کچھ لوگوں نے کوشش کی 541 میں، رحم شاہ میں، لیکن میں نے کوشش کرتا رہا اور میں نے وہ اپنی کوششوں میں کامیاب ہوا کہ میں نے وہ گڑھ کے لیے وہ منظور کروا دیا ہوا ہے۔ تو اس کے علاوہ پچھلے دنوں ایک گڑھ کے تالاب ہے جو وہاں کے گڑھ شہر کے واسیوں کے لیے وہ زہر کا وہاں ایک بنا ہوا ہے، تو وہاں ایک بچہ بھی ڈوب کر مر گیا تھا، تو اور اس کا جو اگر گڑھ شہر کا پانی کا جو چیک کروایا جائے تو وہ زہر کے مترادف ہے، بالکل ایسا ہی۔ تو میں نے وہ کوشش کر کے پچھلے دنوں بھی جب وہ میں وہاں لے کر گیا تھا، اے سی کو بھی، ایس پی کو، ڈی ایس پی کو، تو پھر میں نے انہوں نے کہا آپ اس وقت میں چیئرمین تھا، ادارے جو تھے وہ بحال تھے، تو میں نے اپنے جو تھا اپنی ضلع کونسل کے فنڈ سے میں نے اپنے لیٹر پیڈ پہ لے کر دیا تھا کہ میری گرانٹ سے چاہے میری 2 سال کی گرانٹ بند کر دی جائے، تو یہ جو ہے تالاب یہ بند کیا جائے، اس کی جگہ پہ پارک جو ہے وہ منظور کیا جائے، اور ڈسپوزل لگا کر جو گندا پانی ہے وہ جو ہے نہری کھال اس میں ڈالا جائے۔ تو وہ میری کوششوں سے وہ جو ہے 2 کروڑ کی گرانٹ منظور ہو چکی ہے، جہاں سے ڈی سی سے منظور ہو کر فیصلہ آباد چلی گئی ہے کہ وہاں سے یہ فنڈ ہو، انشاءاللہ وہ بھی ان قریب وہ فنڈ آ جائے گا۔ وہ جو ہے گڑھ کا بیرونی مسئلہ، وہ گندے پانی والا تالاب وہ تالاب ایک خوبصورت پارک کی شکل اختیار کر دیا گا۔ جی ناظرین، سنا آپ نے، بار صاحب نے فرمایا ہے کہ جو تالاب تھا جس میں آئے دن اموات ہوتی تھی، چھوٹے چھوٹے بچے ڈوب کر جہاں پاک ہوتے تھے، اس وجہ سے پینے کا پانی جو ہے وہ بھی زہر آلود ہو چکا تھا، ارد گرد جو گندگی پڑی تھی وہ بھی اس سے تعفن پھیل رہا تھا، بدبو آتی تھی، لوگوں کا وہاں پہ جینا دوبارہ ہوا تھا۔ تو یہ تو گڑھ فتح شاہ کی عوام کے لیے بالکل جو ہے وہ بہت بڑی خبر ہے کہ وہاں کے جو تالاب تھا اس کی جگہ جو پارک بننا ہے اس کی گرانٹ جو ہے وہ منظور ہو چکی ہے، اور ان قریب انشاءاللہ اس پہ مار صاحب فرما رہے ہیں کہ کام جو ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ تو مار صاحب، باہر میں امیر بھی آتے ہیں، غریب بھی آتے ہیں، کچھ ایسے غریب بھی ہوتے ہیں کہ جو وکیل کی فیس جو ہے وہ پے نہیں کر سکتے، اور مسئلہ ان کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ ایک جو رئیس آدمی ہے، جاگیردار ہے، وڈیرے ہے، ذمہ دار ہے یا پاور والا بندہ ہے، وہ ان کو تنگ کر رہا ہوتا ہے، ان پہ ظلم ڈھا رہا ہوتا ہے۔ اگر وہ عدالت کا رخ کرنا چاہیں، آپ کا دروازہ کھٹکھٹانا چاہیں، تو اس حوالے سے بھی آپ نے کوئی ایسا ونگ ترتیب دیا ہے کہ جو غریب عوام کے لیے مفت انصاف کی سہولیات کی فراہمی کا سبب بنے؟ اس میں کچھ رکا صاحبان ہیں وہ رضاکارانہ طور پر بھی ایک خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ میں آپ کی وساطت سے، آپ کے حوالے سے یہ اپنا پیغام اپنے علاقے تحصیل کے جو غریب لوگ ہیں، جو وکلا کی فیسیں ادا کرنے سے قاصر ہیں، ان تک پہنچانا چاہتا ہوں کہ میرے دروازے ان کے لیے کھلے ہیں۔ مجھے اللہ نے عزت دی ہوئی ہے، طاقت دی ہوئی ہے، تو میں ان کے لیے جو ہیں جو لوگ فیس ادا نہیں کر سکتے ان کے لیے میں مفت جو ہے قانونی امداد فراہم کرنے کے لیے 24 گھنٹے سے حاضر ہوں۔ ماشاءاللہ ناظرین، سنا آپ نے، اور عوام ترلے والا کی جو ہمارا یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، ان کے لیے یہ خوشخبری ہے کہ جو بھی غریب عوام ہے آپ کے ارد گرد جو جن پہ ظلم ہو رہے ہیں، وہ وکیل کی فیس جو ہے وہ پے نہیں کر سکتے، تو مار صاحب کی طرف سے یہ اعلان ہے رضاکارانہ طور پر کہ وہ بلا جھجک مار صاحب کے پاس تشریف لائے، اپنا مسئلہ بیان کرے، وہ بغیر فیس کے ان کا کیس لڑیں گے، اور جس حد تک انہیں جانا پڑا آپ کو انصاف کی فراہمی کے لیے وہ جائیں گے۔ تو ناظرین، سنا اپنے پروگرام، اگلے پروگرام کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔